كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله العظيم. ہماری گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ اللہ رب العزت نے رمضان کے روزے اس لیے فرض کیے تاکہ مومنوں میں تقوی کا وصف پیدا ہو جائے. متقی کی صفات کا تذکرہ گزشتہ 20 دن تک اللہ کے فضل و کرم سے بالتفصیل ذکر کرتے رہے. اگر یہ اسباق ہمیں یاد بھی رہیں اور ان پر اگر ہمارے اعمال شروع ہو جائیں تو انشاءاللہ العزیز اپنی زندگی کا نقشہ بدل سکتا ہے. اب اس کے بعد دوسری آیت کریمہ جو اسی رمضان کے بارے میں فرمایا کہ ایام معدودات, یہ جو رحمتوں والا مہینہ, یہ جو برکتوں والی کٹا, یہ جو کرم و جود والا سیزن, فرمایا ایام معدودات, یہ بڑا محتشم مکرم مہمان, کوئی بڑے عرصے کے لیے تمہارے ہاں اس نے ڈیرے نہیں ڈالے, گنتی کے چند دن ہیں. ایام معدودات, یہ مہمان تمہارے در و دیوار پر, تمہارے دل و دماغ پر دستک دے رہا ہے, لیکن کسی بڑے عرصے کے لیے نہیں آیا ہے. یہ ایام معدودات, یہ گنتی کے چند دنوں کے لیے آیا ہے, لہذا چند دن اس کی تواضع کرو, چند دن اس کا اکرام کرو, چند دن اس کے تقاضوں کو پورا کرو. کل میدان محشر میں یہ تمہارا شافی بن کر تمہارے میزان کے پاس تمہیں کھڑا نظر آئے گا. جس مرحلے پر, جس لمحے پر یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابی و صاحبتہ و بنی, جس دن ہر ایک بھاگے گا, بھائی بھائی سے بھاگے گا, میاں بیوی سے بھاگے گا, ماں باپ اولاد سے بھاگیں گے, ہر رشتہ ٹوٹ جائے گا, دوڑے گا, اس دن اللہ کے حضور دو بنیادی سفارشی ہوں گے, ایک طرف رمضان کھڑا ہوگا اور ایک طرف قرآن کھڑا ہوگا. تو لہذا یہ تمہارا مہمان ہے, ایام معدودات, یہ گنتی کے دن لے کے آیا. یہ کل رمضان شروع ہوا, آج ہم جو ہے وہ پہنچ چکے ہیں 22ویں روزے پہ, پتہ ہی نہیں چلا. جس طرح رمضان شروع ہوا 22ویں روزہ آ گیا, اگلے ہفتے عید ہوگی, پتہ ہی نہیں ہوگا. اسی طرح زندگی بھی ایام معدودات ہے, زندگی بھی ایام معدودات ہے, یہ بھی گنتی کے دن ہیں. ہر چیز کیلکولیٹڈ ہے, ہماری سانسیں کیلکولیٹڈ, ہماری خوراک کیلکولیٹڈ, ہمارا رزق کیلکولیٹڈ, ہماری زندگی کا ایک ایک لمحہ باقاعدگی کے ساتھ کیلکولیٹ کیا گیا, شمار کر کے ہمیں دیا گیا ہے. جس دن رزق پورا ہوتا ہے, ہم نے کتنے لوگ دیکھے کہ بالکل صحت مند ہیں, ٹھیک ہیں, لیکن آپ عمدہ سے عمدہ کھانا دیں, ایک لقمہ نہیں لے سکیں گے. بازو نے لقمہ منہ میں لیا, چبا کے کھا, اتر نہیں رہا, تھوڑی دیر کے بعد ڈیتھ ہو گئی. پتہ یہ چلا کہ وہ رزق بھی کیلکولیٹڈ تھا. تو لہذا گنتی یاد رکھنا میرے دوستو, یاد رکھنا اس جملے کو, جس چیز کی بھی گنتی شروع ہو جاتی ہے اس کا اینڈ لازمی ہوتا ہے.
ہاں صرف ایک ذات ہے جس کی کوئی گنتی نہیں، اور وہ راز وہ ذات ہے میرے اللہ کی. کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. وہ ذات باقی ہے، باقی ہر ایک کے اوپر گنتی شروع ہے تیزی کے ساتھ. یہ جو گھڑیال جا رہا نا، یہ جو سیکنڈ، یہ ہماری اس گنتی کو کم کر رہے ہیں. اور ہم بھی کتنے نادان سے لوگ ہیں، سال گزرتا ہے تو جشن مناتے ہیں کہ سال گرا ہے جی بچے کی، سال گرا ہے. تو بھائی سال تو یہ گر گیا ہے، تو جو چیز گر جائے اس چیز پر گرا نہیں لگایا کرتے. وہ سال گر گیا ہے، ضائع ہو گیا ہے، اس پہ تو افسوس کیا جائے، اور ہم اس پہ خوشیاں مناتے کہ زندگی کا ایک سال ضائع ہو گیا جی. یاد رکھنا، جو صلحاء تھے، اتقیاء تھے، ابرار تھے، ان کی زندگی کے وقت ضائع نہیں ہوتے تھے. وقت کا ضیاء. آج ہم سب اس مرض میں مبتلا ہیں، اس کو بہت توجہ سے، کہ جہاں ہم اور بہت سارا نقصان کر رہے ہیں، وہاں جس چیز کو بری طرح سے پامال کیا جا رہا ہے وہ وقت کا قتل ہے. وقت ضائع، بے مقصد چیزوں میں ضائع. میرے خیال میں جتنے آپ حضرات بیٹھے ہیں، شاید ہی کوئی آپ میں خوش نصیب ہو، شاید ہی، کیونکہ میں اتھا رہنا سا پتا میں، شاید ہی کوئی خوش نصیب ہو جس نے یہ دعا کی ہو کہ اے اللہ میرے اوقات کو قیمتی بنا دے، میرا وقت ضائع نہ ہو جائے. سچی دسا کچھ کی تھی دعا؟ بہت کیوں؟ اس لیے کہ جس چیز کی قدر نہیں ہوتی اس کی دعا کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ اصل کو ٹائم آتا، باقی تو اور کوئی چیز تھے ہی نہیں، ٹائم کھلا جی. اور یہی ٹائم، یہی وقت ہمارے بزرگوں اور ہمارے اکابر نے اس کا استعمال یوں کیا کہ جیسے رقم خرچ کرتے ہو نا، اور جس بندے کے پاس تھوڑے سے پیسے ہوں تو وہ ان میں باقاعدہ بجٹ بناتا ہے کہ اس میں سے یہ کروں گا، اس میں یہ کروں گا، اس میں یہ کروں گا. وہ بالکل ایک ایک ٹیڈی پیسہ جوڑ جوڑ کے جناب جو ہے نا وہ کرتا ہے، کیلکولیٹڈ. اسی طرح ہمارے بزرگوں اور بڑوں نے اپنے وقت کو بھی اسی طرح صرف کیا ہے. یہ جو بڑے لوگ بنے یہ ایسے نہیں بنے کہ 12-24 گھنٹوں میں اگر وقت ملے تو 15 گھنٹے سوتے رہیں، اس سے تو بندہ بڑا نہیں بنتا. یہ نیند کی قربانی دینی پڑتی ہے، یہ اپنی خواہشات کی قربانی دینی پڑتی ہے، یہ راتوں کو جاگنا پڑتا ہے، کتابوں کو پڑھنا پڑتا ہے، یہ مطالعہ کرنا پڑتا ہے، یہ جناب جو ہے وہ آپ کو زندگی ساری اس میں لگانی پڑتی ہے، پھر جا کر کہیں تھوڑی بہت شدھ بدھ آتی ہے، دوسروں تک بات پہنچانے کے قابل ہوتا ہے. تو لہذا سب سے زیادہ آپ اسے اندازہ کریں، امام شافعی رحمہ اللہ تعالی امام محمد رحمہ اللہ تعالی کے پاس گئے کہ میں فلاں کتاب آپ سے پڑھنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا میرے عزیز میں کتاب تو آپ کو پڑھاؤں گا، لیکن المیہ یہ ہے کہ میرے پاس وقت ہی نہیں ہے، کیونکہ اس کتاب کی کوئی کلاس نہیں ہے، اکیلے آپ کے لیے میرے پاس وقت نہیں ہے. پورا ٹائم ٹیبل دیا، کہا اس میں مجھے بتاؤ کون سا وقت ہے، کوئی وقت نہیں ہے. تو امام شافی نے پوچھا کہ ہاں ایک وقت نظر آتا ہے پورا نقشہ دیکھ کر. کہا جی وہ کون سا؟ کہا جب آپ اس مسجد میں درس دے کر نکلتے ہیں
تو وہ اتنے فاصلے پر گھنٹہ لگتا ہے آپ کو تو دوسرے مرکز میں آپ پہنچتے ہیں. تو یہ جو وقت ہے درمیان میں سفر کا, تو اس وقت میں تو میں آپ سے استفادہ کر سکتا ہوں. تو امام محمد نے فرمایا ہاں استفادہ تو کر سکتے ہو, لیکن المیہ یہ ہے کہ جو میری سواری ہے بڑی کمزور سی ہے, وہ بڑی مشکل سے میرا بوجھ اٹھاتی ہے, تمہیں بٹھا کر وہ اٹھی نہیں چلی نہیں سکے گا. وہ اس نے کہا استاد اس کی فکر نہیں, آپ سواری پہ بیٹھے میں آپ کے ساتھ پیدل چلوں گا, آپ پڑھاتے جائیں میں دوڑتا جاؤں گا اور پڑھتا جاؤں گا. اللہ آپ سواری پہ بیٹھے ہیں, آپ صرف پڑھاتے جائیں میں ساتھ ساتھ دوڑتا جاؤں گا. آپ نے اس مضمون کو اس دوران میں, اس سفر کے دوران میں آپ نے سارے کا سارا سفر کیا, اور اس سفر کے دوران میں آپ نے اپنے شیخ سے استفادہ کر دی. یہ وہ لوگ تھے جن کے پاس وقت کی قدر تھی, جنہوں نے وقت کو باقاعدگی کے ساتھ دنیا کی دولت سمجھ کر استعمال کیا, اور آج ہم وقت کو ضائع کر رہے ہیں بے جگری کے ساتھ, لاپرواہی کے ساتھ. یاد رکھو اپنے وقت کو, سب سے پہلی بات یہ ہے جس چیز کی اہمیت نہیں ہوتی اس کی پرواہ نہیں ہوتی. پیسے کی اہمیت ہے تو یہ اندر کو دسویں جیب میں ہوں گے, ایک واسکاٹ دوئی اندر کرتا, اس اندر زپ اندر جناب جڑانا, او مومی لفافے اندر جناب ربڑ, اس اندر پھر پیسے نکل سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے. اسی طرح اگر وقت کی اہمیت کا ہمیں احساس ہو جائے کہ وقت کتنا قیمتی ہے, یہ جو سانسیں ہمیں ملی ہیں, یہ جو فراغت ملی ہے, یہ جو آسانی ملی ہے, یہ جو اللہ نے اطمینان دیا ہے, صحت دی ہے, عافیت دی ہے, اس کو ہم کس طرح استعمال کر سکتے ہیں. لہذا یاد رکھنا اس کے لیے سب سے اہم چیز دعا ہے کہ اللہ روزانہ سارے بڑے بوڑھے چھوٹے اللہ سے دعا کریں, اے اللہ ہمارا وقت ضائع نہ ہو جائے, بے مقصد ضائع نہ ہو جائے. سب آمین کہہ لیں. یہ روزانہ اپنی دعا کا معمول بنائیں کہ اے اللہ ہمارا وقت ضائع نہ ہو. پھر وقت کا ایک ٹائم ٹیبل بن جائے کہ جی اتنی دیر سونا ہے, اتنی دیر کھانا ہے, اتنی دیر جو ہے وہ ہم نے مطالعہ کرنا ہے, اتنی دیر کھیلنا ہے, اتنی دیر ایکسرسائز کرنی ہے, اتنی دیر سیر کرنی ہے, واک کرنی ہے. ٹھیک ہے وقت تو استعمال ہو رہا ہے, لیکن اگر وقت کا قتل عام کیا جائے بےہودہ فلموں میں, بے مقصد لا یعنی گفتگو میں, غیبتوں میں, بہتانوں میں, الزاموں میں, تو وہ وقت تو ضائع ہو گیا. اور جب نشیت ہو تو دو سجدے دے دیے, قرآن کریم کی تلاوت کر دی, اور یہ تسبیح ہاتھ میں رکھنا, یہ نہ یہ فرض ہے نہ یہ واجب ہے نہ یہ سنت ہے, یہ صرف مذکرہ ہے. مذکرہ اس کو کہتے ہیں. کیا مطلب؟ کہ جب ہاتھ میں تسبیح ہوگی تو زبان قدرتی چلنا شروع ہو جاتی ہے, آٹومیٹک. یہ اس کی خاصیت ہے. اچھا خاصا ذکر کرنے والا آدمی اگر ہاتھ میں تسبیح نہیں ہے تو وہ کسی اور میں ہوگا, نہیں ہوگا. تسبیح ہاتھ میں ہوگی تو ذکر شروع ہو جائے. تو لہذا سفر کرتے ہیں, گھر سے آتے ہیں جاتے ہیں تو اس میں تسبیح. سفر کرتے ہیں یہاں سے پنڈی کتنا وقت ہے, تو ہر آدمی کے پاس تسبیح اپنی ہو, ذکر میں لگا ہوا ہو, اور باخدا
یہاں جتنے حضرات بیٹھے ہیں ان سب سے زیادہ سفر کرنے والا تو میں ہوں، سب سے زیادہ. اور سارے کہتے ہیں جی آپ سفر میں تھکتے نہیں، اتنا سفر کیسے کرتے ہیں؟ تو میں اگر یہ راز بتاؤں کہ صرف اور صرف اللہ کے ذکر کی برکت کی وجہ سے ہو رہا ہے، باقی کوئی اور چیز نہیں. اس کی لذت آپ کے اندر آ جائے، آپ اللہ سے ہم کلام ہونا شروع ہو جائیں، اس کا ذکر کریں، کثرت سے کلمہ شریف پڑھیں، کثرت سے درود پڑھیں، کثرت کے ساتھ اس کی تسبیح تحلیل تمجید کریں. تو لہذا سب سے پہلے تو دعا، پھر ٹائم ٹیبل، اور پھر اس کے اندر دیکھیں کہاں میرا وقت فارغ ہے، اس فارغ وقت کو زیادہ سے زیادہ انگیج کس طرح کیا جا سکتا ہے. ہمارے کتنے اکابر اور کتنے بزرگ ہیں جن کی حیات کو میں نے پڑھا، انہوں نے کہا کہ ہم نے اس وقت کو بھی ضائع نہیں ہونے دیا کہ گھر میں بیٹھے جتنی دیر میز پہ دسترخوان پہ کھانا لگا تو یہ جو 5-10 منٹ تھے ہم نے ان 10 منٹوں کو بھی کبھی ضائع نہیں ہونے دیا. تو اس لیے میرے بہت قابل قدر دوستو، اللہ فرماتے ایام معدودات، یہ رمضان گنتی کے دن ہیں، یہ گنتی کے دن ہیں، یہ کوئی لمبے عرصے کے لیے مہمان نہیں آیا ہے، یہ چند گنتی کے دنوں کے لیے آیا ہے تمہارے پاس. اور اگر رمضان گنتی کے دن ہیں تو تیری میری زندگی بھی گنتی کے دن ہے. ہماری گنتی شروع ہے تیزی کے ساتھ، ہم قبر کی طرف دوڑ رہے ہیں، دنیا کو چھوڑ رہے ہیں. اگر ایک بندہ پنڈی جا رہا ہے، دوڑتا پنڈی کی طرف ہے، منہ اس نے پلندری کی طرف کیا ہوا ہے، تو لوگ کا اکثر چلا ہو گیا، وہ جدھر جلنا ادھر منہ کری گئے شنا، جدھر جا رہے ہو ادھر منہ کرو. ہم جا رہے ہیں آخرت کی طرف، جا رہے ہیں قبر کی طرف، منہ ہے دنیا کی طرف. جو جو زندگی گزرتی ہے اتنا ادھر فکر زیادہ ہو، یا یہ جو جو زندگی گزرتی ہے دنیا کی فکر اور بڑھتی ہے. وہ ایک خطیب تھا بغداد میں، تو اس نے تقریر کی، اس نے کہا ایها الناس قد مات اسرائیل فی البارحہ، اسرائیل کل رات فوت ہو گئے. لوگ بڑے حیران پریشان، یا خدایا مولوی صاحب کو کوئی خبر پہنچی ہے، کوئی کس طرح ان کو پتا چلا کہ اسرائیل فوت ہو گئے؟ تو جب لوگوں کے تعجب کو دیکھا کہ یہ انہوں نے کیا کہا، اتنا بڑا عالم ہے، اس نے کہا اسرائیل فوت ہو گئے، تو اس نے کہا تعجب نہ کرو، یہ میری پہلی صف میں بیٹھا ہوا یہ جو بابا ہے، اشارہ کر کے، اس کی 90 سال عمر تھی، تو کہا اس نے کل ایک سودا کیا، زمین لی پٹے پر 300 سال کے لیے. اسے اگر اسرائیل جینا ہونا تھا یہ 300 سال تھا زمین ہی نہیں. اگر اس کی یقین ہونا کہ اسرائیل تھیا تو یہ بابا 300 سال تھا زمین ہی نہیں. وہ تو آخرت نہیں فکر کر، تو اس پر فکر کر. تو لہذا ایام معدودات، گنتی کے دن ہیں. فمن كان منكم مريضا او على سفر، یہاں سے روزے کی حالت میں اگر بندہ بیمار ہے، سفر میں ہے، اس کے احکام اجمالاً بیان کیے جا رہے ہیں، انشاءاللہ ہم دوسری نشست میں اسے بیان کریں گے. جی مسجد میں رکھی ہوئی ٹوپی پہن کر نماز پڑھنا کیسا ہے؟ یاد رکھیں کہ مسجد میں رکھی ہوئی جو ٹوپیاں ہیں، عموماً جو سوسائٹی معاشرے میں آپ دیکھیں کہ آپ کسی بڑے آدمی کے ساتھ ملنے کے لیے جائیں، تو ایمانداری سے بتائیں کہ وہ پھوڑی والی پلاسٹک والی ٹوپی پہن کر جائیں گے؟
کسی بڑے آدمی سے ملنے کے لیے اگر آپ وہ ٹوپی پہن کر جانے کے لیے تیار نہیں ہیں تو بادشاہوں کے بادشاہ کے پاس کیسے جانے کے لیے تیار؟ تو لہذا کوشش یہ ہو کہ ہر آدمی ہمیشہ ٹوپی استعمال کرے. سر کو ڈھانکنا انبیاء کی سنت چلی آئی ہے. ننگے سر کوئی عزت کوئی آبرو نہیں ہے. تو سروں کو ڈھانپ کر رکھیں, یہی عزت ہے یہی وقار ہے. اور اگر نہیں بہو شوق ہی ننگے سر جڑے نہیں تو کم از کم اپنی ٹوپی تو اپنے پاس ہو. تو لہذا اس کا خیال رکھا جائے. داڑھی رکھنا واجب ہے یا سنت ہے؟ اس کا وجوب سنت سے ثابت ہے. داڑھی کا وجوب سنت سے ثابت ہے. تو لہذا داڑھی رکھنا, اور ایک تو یہ ہے کہ جی اس کو چھوڑ دیا جائے جتنی بھی ہے. امام صاحب کے نزدیک اگر ایک آدمی جو ہے وہ اس کو کاٹنا چاہتا ہے تو ایک مشت کے بعد جو ہے وہ کر سکتا ہے. تو لہٰذا یہی مسئلہ ہے.